جرس میں مصلحت ہے یا نہیں، اگر جرس میں کوئی فائدہ
फायदा है तो फिर उस पर डालना जायज है, अगर कोई फायदा नहीं बल्कि नुकसान है नहीं डालना चाहिए। मसलन फायदा यह है, अगर जरस डाला और कोई साथी गुम हो गया वो जरस की वजह से मिल जाएगा कि थोड़ा जगह हमारा काफिला है, नंबर दो जब जरस बचता है तो रास्ते में जो सांप बिच्छू या दूसरे जानवर हैं वो खा जाएंगे रात के वक्त। नंबर तीन जरस की वजह से जानवर में नशात और दिलचस्पी होगी और वो तेज चलेगा। इस इन मकासद की वजह से जरस का लटकाना जाहिर है, जैसे मदरसे में जरस जाहिर है नित तकबी है ताकि मालूम हो जाए कि घंटा ख़त्म हुआ दूसरा घंटा शुरू होगा, तो ये उसमें मसलहत है ये उसमें फ़ायदा है। और अगर जरस के अंदर नुकसान हो तो फिर मालूम है जरस में नुकसान क्या है, तो जरस मुशाबे है मजाकिन के साथ और उसके अंदर गाना बजाना है जो ठीक नहीं है, जरस की वजह से दुश्मन को मालूम पड़ जाएगा और दुश्मन हमला कर देगा फिर ठीक नहीं। खुलासा यह है सीनत के लिए हो पर एक जायज है, नशात के लिए हो दिलचस्पी और मस्ती जायज है, रफ़ा गुम होंगे तो मिल जाएंगे जायज है, और कीड़े मकोड़ों को दूर करने के लिए हो जायज है, चरस मकरू है कमत मकरू है जब उसके अंदर म्यूजिक को मतलब इख्वा मकसूद है ताकि किसी को दुश्मन को पता न चल जाए। नंबर तीन उसके फंसने का खतरा है, जरस को इस धागे में डाला अगर वो धागा फंस गया तो जानवर फंस जाएगा फिर नहीं होना चाहिए। जब जरस को मुअस्सिर समझते हैं कि दफ़ नज़र एक नज़र को दफ़ करने के लिए मुअस्सिर है फिर नहीं जाना चाहिए, जब म्यूजिक की आवाज़ हो नहीं होना चाहिए। तो बात चीनी एक हैसियत से जायज है दूसरी हैसियत से ना जायज है, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वतन अगर तलादा में डाला गया हो गले में तो उसको काटो क्योंकि तुम उसको गाड़ी समझते हो, या किसी जगह फंस जाएगा तुमको मालूम नहीं होगा कि हमारा जानवर कहाँ फंस गया, या ये है कि दुश्मन को मालूम हो जाएगा, तो ये इसलिए तफसील है क्योंकि किताबों में अच्छी तफसील है। رات کی جگہ پر رات گزارنے کی جگہ اور صدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ کیا اللہ کو قیم نبی رقبت قریر اجازہ کہ ہاتھ کو مت چھوڑو نہ چھوڑا جائے این وطر آگے میں سے وطر تسمے کو کہتے ہیں اور لوگ اس کو دافع العید سمجھتے ہیں جیسے امام مالک نے فرمایا یا قلادت اللہ پتہائی یا پھنس جائے من الله في جيش فخرجت امرأته حاجسا أو كان له عذر أن يؤذن له، وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمنا أبي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول
رجل بامرأته ولا تسافرن امرأتك إلا ومعها محرم. فقام رجل فقال: يا رسول الله، كنت في غزوتي كذا وكذا، وخرجت امرأتي حاجة. قال: اذهب فاحجج مع امرأتها. का नाम लश्कर में लिखा गया और उसकी बीवी हज के लिए जा रही है तो यह हज के लिए चला जाए ताकि उसका फर्ज आयर हो जाए, जिहाद में न जाए क्योंकि फर्ज के आया है या गुजर है तो उसको इजाज़त है कि न जाए, उसका हज बेहतर है इसलिए कि फर्ज आयर है, और अगर हज नफल है तो फिर जिहाद में चला जाए। पुराने ज़माने में जो जिहाद में लोग जाते थे जहाज में एक दूसरे का कायम मकाम और हो जाएगा, प्रतिभा जिसमें तस्वीर हो गई ये जैसे अखबार के रास्ते में बीवी हज के लिए या फिर हज के लिए फर्ज के लिए तो फिर तश्कील को मुखर करें, और अगर हज वगैरह नहीं है तो फिर तश्कील मुकदम है अखबार के रास्ते में एक साल के लिए चला जाए। غلط ترجمہ کیا ہو تو پھر آپ قبول نہ کریں، تشکیل نام لکھوانا سجل رسالت رسالت آپ الجاسوس و تجسس مکتبہ جاسوس، اگر جاسوس من الکفار ہے تو اس کا قتل جائز ہے، یا اگر قتل نہ کرے تو یرفع امرہ الی الامیر، امیر کے سامنے پیش کرے گا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے امام کے، اور اگر جاسوس للمسلمین مسلمانوں کے لیے تجسس کرتا ہے، واہ واہ یہ تو بہت اچھی بات ہے مسلمانوں کے لیے کام کر رہا ہے، اور اگر مسلمان نے کفار کے لیے تجسس کیا تو اس کو امام اور امیر کے سامنے پیش کرنا چاہیے، ممکن ہے کہ اس کو مقرض ہو، یہ نہیں ہے کہ اس کی گردن توڑا دے، جیسے حاتم ابن ابی بلتع کا معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا۔ جاسوس کو جاسوس بھی کہتے ہیں، عائل بھی کہتے ہیں، کیونکہ وہ آنکھوں سے کام لیتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، تجسس تبحث تلاشی تلاش کرنا، جیسے کان لگانے والے کو قصد کہتے ہیں اور عین استعمال کرنے والے کو عین کہتے ہیں جو آنکھ کو استعمال کرے۔ بشار ابن کرت نابینا شاعر تھا، نابینا اور گانے بجانے کا اور ان چیزوں کا بہت شوقین تھا، اللہ کا مطلب اللہ سب سے مفرت تھا، اس نے کہا: یا قوم اذنی لبعض الحي عاشقة والأذن تعشق، کہتے ہیں ایک گانے والی تھی بہت اچھی طرح گانا گا رہی، اس نے کہا لبعض الحي عاشقة یا قوم اے میرے قوم، عینی یا اذنی میرا کان، بعض الحی عاشق بعض قبیلے کی لڑکی کے ساتھ عشق کرتا ہے، والاذن تعشق قبل العین احیانا، اور کبھی کان آنکھ سے پہلے عشق کرتا ہے، نابینا تھا بیچارہ تو پھر بھی عاشق ہو جاتا، الاذن کان العین آنکھ یعنی جاسوس، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تم تک ہوں عجیب عجیب چوریا، یہ حدیث پہلے آپ نے پڑھی ہے جن کی شادی میں یہاں بھی پڑھنا ان شاء اللہ، جہاں مشکل ہو تو میں سب لا دوں گا مشکل بات کی لیکن میری نہیں ہے۔ قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار سمعت من طالب علم هنا قائد خالد
میرے انسان کامل کے ساتھ ہمارا بس ہے. قال عمرو بن دينار سمعت منه مرتين اخبرني حسن بن محمد قال اخبرني عبيد الله بن ابي رافع رضي الله عنه قال سمعت علي رضي الله عنه يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم انا والزبير والمقداد بن الاسود وقال بيت بنا جورديا ابو مرسل بدوي چار آدمیوں کا پاس بات جمع ہے. قال یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے, یہ روزہ خاف میں ایک عورت ملے گی اس کے پاس خط ہے, اس کا نام تھا آپا سارا اولاد عمران ابن سیفی, عمران ابن سیفی کی موجقتی یا بھائی تھی بہت مجھے معلوم دیکھو یہ موجود ہے وہاں پر عورت ملے گی نہ بعد میں نہ پہلے نہ بعد میں, اور اس کے الفاظ کیا تھے؟ اس کے الفاظ سے پتہ چلتا ہے کہ لکھنے والا پکا مسلمان ہے. کہا یا معاشر قریش جاءکم الجیش کلین رات کی طرح ہے, رات میرا بہت لمبی لمبا چوڑا ہے, اور یسیر و قسین سیلاب کی طرح بہنے والا ہے, فواللہ لو جاءکم وحدہ, اگر اکیلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس آئے اکیلے, نصرہ اللہ, اللہ اس کی مدد کریں گے, یہ اتنے بڑے لشکر کے ساتھ آ رہے ہیں, اس لیے فنزرو آپ اپنی تدبیر کریں. والسلام علیکم. نصر اللہ وعدہ وانجز وعدہ فی مکہ. ہمارے گھوڑے ہم پہ ہمارے ساتھ دوڑ رہے تھے, ہم کو لے کر دوڑ موافقت کی وجہ سے کپڑے جن, کیونکہ اس کا آخری حرف موجود ہے خرج یا ترقی, اس کا آخری حرف یا جو حذف ہونا چاہیے, لیکن وہ بھی آگے ورنہ یا کو تو حذف ہونا چاہیے, اس لیے کہ یا تو ہر فعل نہ ہے, ہر فعل نہ کرتا رہتا ہے, ایسے میں یہ بات کسی طرح بات سمجھ جیم کو سالم رکھتا تو یا تو بھی صحیح سالم رکھتا اور نیا حذف ہونا چاہیے. خرجت ہوں الفاظ کا مطلب ہے اپنی حلقوں کی گرہ سے وہ گرہ لگاتی باندھ دیتا, اور ایک روایت میں اس کو نیفے سے نکالا, یعنی اپنے کردار پر جہاں پر کردار پر ممکن ہے کہ ایک فوٹوگرافی ہو ایک اصل ہو ایک کو ایک جگہ سے دوسرے کو دوسری جگہ سے نکالا ہو, یا ممکن ہو کہ دو رخوں سے نکالا تو ادار کے اندر رکھ کر کے یہاں تلاشی نہیں ہوگی, صحابہ نے کہا تلاشی تو ہر جگہ کی ہوگی, ہم آگے کچھ نہیں کرتے لیکن تلاشی ہوگی اس کا خود نکالا. من حاطب بن ابي بلدعه الى اناس من المشركين من اهل مكه يخبره ببعض امر رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاطب ما هذا؟ قال يا رسول الله لا تعجل علي, اني كنت امرا ملصقا في قريش ولم اكن من انفسهم. ملصقا اي ملحقا وحليفا, لا قريش كان حليف ودوستا, يعني
کہ اپنے مال اور اہل عیال کی حفاظت کے لیے ان کو خط لکھوں، اور مجھے یقین تھا کہ خط لکھوں یا نہ لکھوں دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ آپ کو غلبہ دے گا۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواہ چاہتے تھے تاکہ فتح مکہ ہو اور اس میں زیادہ قتل قتال نہ ہو، اور اگر وہ پوری تیاری کریں گے تو پھر قتل قتال مکہ میں زیادہ ہوگا جو نامناسب ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مصلحت کو دیکھتے ہیں تاکہ زیادہ قتال زیادہ لوگ نہ مرے۔ وكان من معك من المهاجرين من معك من المهاجرين لهم قرابات بمكة يحمون بها أهليهم وأموالهم، فأحببت إذا فاتني ذلك من النسب فيهم أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي جس إحسان کی وجہ سے میرے اہل قرابت کی حمایت اور حفاظت کرے۔ صاف بات بتائی حضرت، ولا رضا بالكفر بعد الاسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صدقكم۔ قال عمر يا رسول الله دعني اضرب عنق هذا المنافق، قال انه شهد بدرا وما يدريك لعل الله ان يكون قد اطلع على اهل بدر، فقال اعملوا ما شئتم۔ اس کا حوالہ میں نے آپ کو دیا تھا، اگر نشان لگانا چاہتے ہیں اسی غزوے میں جو بشارت ہے وہ من قبیل البشارات ہے، من قبیل الکفارات نہیں ہے، اور جو بشارات کے قبیلے سے ہو تو اس کا نتیجہ ہے مکمل مغفرت۔ یہ نہیں ہے کہ یزید جہنم میں جلے گا تو پھر نکلے گا، بات سمجھ گئے؟ مغل میں وہ بات آ گئی ہے، یزید جلے گا نہیں جیسے حضرت حاتم نہیں جلے گا۔ فقال اعملوا ما شئتم، فقال غفرت لكم، فقال سفيان وأي إسناد هذا؟ وما شئتم في درجة سنة ولو بسنة ليس حتى سنة. يعني اگر اهل بدر رونا نہ ہوتا تو پھر اس کو قتل کیا جاتا یا سزا دی جاتی، لیکن اہل بدر کی بشارت کی وجہ سے کیونکہ منافع اور یہ قابل مغفرت اور جنت قسمت گزارا۔ اگر قیدیوں کے پاس لباس ان کو لباس دینا چاہیے تاکہ ستر عورت آ جائے، کیونکہ ضروری ہے ستر عورت۔ اور سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال لما كان يوم بدر أتي أبو يسار وأتي بن عباس ولم يكن عليه ثوب، فنظر النبي صلى الله عليه وسلم له قميصا فوجد قميص عبد الله بن أبي يقدر عليه، فكساه النبي صلى الله عليه وسلم إياه، فلذلك نزع النبي صلى الله عليه وسلم قميصه الذي ألبسه. قال ابن عيينة كانت له عند النبي صلى الله عليه وسلم يد فأحب أن جو کافیہ ہو تو اس کو بدلہ دے دیتے ہیں۔ یعنی آپ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی قمیص خراب تھی یا نہیں تھی، اور کسی کی قمیص ان کے اوپر برابر نہیں تھی، سوائے عبداللہ ابن ابی کے سلوک کی جو اختر علیہ یہ ان پر برابر تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس کو ان کی قمیص اس کی قمیص پہنائی، تو پھر اس کے بدلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی بن سلول رئیس المنافقین کو اپنی قمیص پہنا دی، جیسے کتاب الجنائز میں پڑھ چکے ہیں۔ باب فضل من اسلم علی یدیہ رجل، جس کے ہاتھ پر کوئی مسلمان ہو جائے بس شاباش واہ آفرین بہت اونچا کام، اس کی فضیلت ہے انتہائی قتال قتال ختم ہونے کے بعد یا ابتدائی قتال کے وقت، جیسے حدثنا قتیبہ میں وہی جو بار بار آپ نے پڑھا یا حدثنا یا خصوصی احمد بن عمر نام کی طرف وقت عبد القاری، عبد القاری نہیں ہے عبد ہے بنی قال قبیلے سے، اور
أبي حازم أخبر بن سعد قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر فرقي أن الرائق قدم رجل يكتب على يديه يحب الله ورسوله يحب الله ورسوله فبات الناس ليلتهم فلوگوں نے رات گزاری بات چیت کر کہ کس کو ملے گا رمد و کلو یہ تو فقال این علی فقین یشتقی عینے ہیں ان کی آنکھوں کو تکلیفیں محسوس کرتے ہیں وبسق فی عینے ہیں بس ٹھیک ٹھاک ہو گئے اردو میں کہتے ہیں آخر طبیب نے بھی انہیں سی کیا رجوع وہ آئے مسکرائی شفا دے گئے مجھے بس جب وہ سامنے آئے اس نے مسکراہٹ کی تو پوری بیماری ختم ہو گئی شاعر نے کہا تو بس عینے نے مدعا برا ہو گئی ٹھیک ٹھاک بیٹھ کر صحیح پر لم جکن بھی وجہ مرض مبارک قاتلوں حتا یکون مسلنا ہماری طرح بن گئے فقال انفض على رسلك تم چلو على رسلك اپنے حیعت و اپنے شریعت پر آہستہ آہستہ چلو دوڑنے کی ضرورت ہے حتی تدن وساحت ہے میرے تم چلو سلولی سلولی تیز چلنے کی ضرورت ہے تم مدعوم الى الاسلام و اخبرهم بما يجب عليه وَاللَّهِ لَأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ أَنْ يَكُونَ لَكَ سُرْخ مرسدیس باب الاسارة بالسلاسل اسارة اسیر کی جمع بالسلاسل زنجیروں میں یعنی یہ جائز ہے کسی کی پاؤں میں زنجیر ڈال دے اس کو یہ نہ کہو کہ اس کو جانور بنایا بلکہ مقصود اس کا عدم فرار ہے تاکہ آگ نہ جائے یا نہ بھاگ جائے گا یا اس کو کسی جگہ اندر رکھے اس میں تعظیم و خلق اللہ نہیں اسی طرح مسلمان اگر قیدی بن گئے عجب اللہ رضی اللہ اللہ تعالیٰ خوش ان قومیں یذکرون الجنہ سلف کے جنہ عجب اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ تعجب کرتے ہیں کہتے ہیں تعجب کا مطلب ادراک امر غریب ایک عجیب کام کا ادراک جو پہلے سے معلوم نہیں تو اللہ کے لیے تو ایسا نہیں چلو سلف کیا کہتے ہیں ہم کیا کہتے ہیں اس کو چھوڑ معتزلہ کیا کہتے ہیں معتزلہ کہتے ہیں کہ یہ صفات جن کو ہم صفات کہتے ہیں ہاتھ ہے تعجب ہے ضحک ہے یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہے یا تفویل ہے یا جائز التعویل ہے تعویل جائز ہے اور سلف ہی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی صفات ہے یہ ممنوع التعویل ہے اور معتزلہ کہتے ہیں کہ اللہ کی صفات میں یہ اعضاء ہے واجب التعبیر میں اس میں بات آ گئی پورا خلاصہ بیان کیا آپ کو خاصی جسم آ گیا واجب اللہ اللہ تعالیٰ خوش ہے ان لوگوں سے جو جنت میں داخل ہو گئے اس سلاسل زنجیروں میں اس کا ایک مطلب ہے ان کو ہم نے قید بنایا اور مسلمان ہوئے تو جنت میں داخل ہو گئے لأجل السلاسل زنجیر میں قومن یدخلون الجنت فی السلاسل مسلمان قیدی ہے شہید ہو گئے قید میں جیل میں جنت میں داخل ہو گئے دوسرا نمبر تین یدخلون الجنت فی السلاسل جیسے زنجیر میں کسی کو کھینچتے ہیں اسی طرح بعض لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے ذریعے سے کھینچ لیتے ہیں گمراہی سے ہدایت کی طرف جیسے مختلف واقعات لکھتے ہیں مثلاً بشر حافی کا واقعہ بشر حافی بہت بڑا بلیڈ باٹ تھا
और उसके घर में म्यूजिक का प्रोग्राम चल रहा था। एक सूफी आया, उसने दरवाजे पर पटाया, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। खादिम ने लाया, खादिम से पूछा ये तौर का घर है या अबद का। उसने कहा यह अबद का घर हो सकता है, इतना बड़ा मेला है दुबई में। दुबई का मेला देखा है आप लोगों ने? देखा, इनको भी दिखा दे कभी, इनको ले जाओ सबको। इतना बड़ा वेला है कुछ का हो सकता है? उसने कहा हाँ, मैंने भी सोचा अगर ये अबद का वेला होता तो अल्लाह का बंदा इस तरह नहीं जिंदगी गुजारता है पाबंदी के साथ, जिंदगी आज़ादी के साथ नहीं गुजारता। उसने सुना या उसको बात बताई गई पिछले हादसे को, उन बगैर दूसरे के दौड़ कर आया और उनके हाथ पर तो बदल गया। सलासरे जैसे जंजीर के साथ किसी ने हिदायत की तरफ खींचा। इब्राहिम अपने अदम के बारे में कहते वो अपनी छत पर दूसरी मंजिल पर सो रहे थे, देखने में कोई सूफी आ गया, जब उसने सीढ़ी लगाई होगी कहा क्यों आ गए, मुझे कत्ल करने के लिए आए? इब्राहिम अपने अदम अमीर थे बल्फ के, कहा नहीं, मेरा पैर गुम हुआ है, पैर को तलाश करने के लिए आया। यहाँ पैर छत के ऊपर पैर कहा? उसने कहा यही तो मैं कह रहा हूँ, बादशाही और अमीर में अल्लाह ताला कहाँ मिलता है? उसने कहा अच्छा, बस अमीर छोड़ दी फकीर बन गया, सूफी बन गया। अब सूफी होने के बाद उनके क्या वाकयात है वो अपनी जगह है। फरीदुद्दीन आज़ार बहुत बड़े आज़ार थे और उनकी बड़ी बड़ी दुकानें थी अजमल वालों की तरफ। फिर क्या हुआ, एक फकीर आया सूफी और उसने कहा भाई तुम्हारी रूह कैसे निकलेगी, जब तुम्हारी रूह निकलेगी तो इत्र के साथ चिपक जाएगी। उसने कहा जैसे तेरी रूह निकलती है मेरी रूह भी इसी तरह निकलेगी। सूफी ने कहा आप मुझे देखें हमारी रूह इस तरह निकलती है। चादर ओढ़ ली, लेट गए। थोड़ी देर के बाद आचार ने कहा ये मजाक कर रहे हैं, जब देखा तो उसका इंतकाल हो चुका था। उसने कहा ओहो, ये तो बड़ा ज़बरदस्त आदमी था। फरीदुद्दीन आचार ने आचारी छोड़ दी सूफी को, इसी तरह और बहुत वाकया। इस सलासल का मतलब यह है जैसे जंजीर में उसको हिदायत की तरफ खींचा। अब फद में मन हसबूँ मैं अहल किताब है, उसकी फजीलत जो अहल किताब मुसलमान हो जाए तो उनके लिए डबल अब डबल अजर है। जैसे आपने पढ़ा है किताब इलम में, उसकी फिल्म आपके जहन में महफूज होगी। पढ़ो قال حدثنا صالح بن عدي بن حسن قال سمعت الشعبي يقول حدثني أبو هريرة سمع عمار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة يؤتون أجرهم مرتين، رجل يقول له غريبة جوابه هو بوري تنوي لكتيا कैसे आ गए, कहाँ गए थे? الشعبي وأعطيتها بغير شيء، وقد كان رجل
رجل يرحل في أول من عائلة المدينة. أكثر من مفتدى دي مفت کا مطلب بغیر سفر کے اور ایک آدمی سفر کرتا تھا اس سے حج اور مختصر حدیث کی مدین مرافعہ اور اہل دار یبیتون ویسواب البلدان والدرائیو اور اہل دار دار حر والے یبیتون من فرحب میں کیا جائے رات کو ویسواب البلدان والدرائیو تو قتل کیا جائے بچے والدرائیو اور چھوٹے چھوٹے بچے تو یہ جائز ہے جائز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر غفلت کی وجہ سے اور غلطی کی وجہ سے ہوا تو یہ جائز ہے اس وجہ سے کہتے ہیں اگر انہوں نے بچوں کو اپنے سامنے رکھا اور ڈھال بنایا اور اس کے بغیر کام نہیں چلتا تو ان کو قتل کیا جائے تو میں نے اصل مقصد تو ان کو قتل کرنا نہیں ہے بڑوں کو قتل کرنا ہے حدثنا عبد الله حدثنا سفيان جميع عبد الله عن ابن عباس بن سعد بن جسار قال من ربي النبي صلى الله عليه وسلم بالاقوال او بالرد فسئل عن اهل الدار يقيدون من الكفر انسان من المسائل والغراريه قال هم بينهم يعني هي ان کے ساتھ مشابه ہے اگر طبعا قتل ہو جائے تو جائز ہو ربه يقول لا حما إلا لله ورسوله محفوظ جگہ اور کھیل نہیں فارم نہیں محفوظ اگر اللہ تعالیٰ اور رسول کے لیے یعنی اگر آپ کسی حیوان اور کسی فارم کو لیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کے رسول اور امیر المومنین اور حاکم کی اجازت ضروری ہے جیسے احناف کا مذہب ہے زمین مواد میں کے بعد پھر آخر میں یہ قال ہم میں ہوں فلم یکن کما قال عنہم وہم من آبائہم یہ اپنے باپ دادا کے ساتھ مشابہ ہے تو ان کو قتل نہیں کیا جائے گا ہاں اگر بڑوں تک پہنچنا ممکن نہ ہو بغیر اس کی کہ چھوٹے قتل ہو جائے تو پھر ان کا قتل طبعاً ہے امام مالک کہتے ہیں بچوں کو قتل نہیں کر سکتے اور عورتوں کو قتل نہیں کر سکتے نہ قصدن اور نہ طبعاً لا يجوز قتل المرأة والصبيان في أي حال اسی حال میں حدثنا احمد بن يونس حدثنا الليث عن نافع عن عبد الله اخبره ان امرأة وجدت في بعض مغازي النبي صلى الله عليه وسلم مقتولة فانكر النبي صلى الله عليه وسلم قتل الصبيان والنساء انكار فرمایا خامخا قتل مت کرو اب قتل النساء في الحرب بغير ضرورة قتل مكتر حدثنا إسحاق ابن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة حدثت عبيد الله عن نافع عن امرأة قال وجدت امرأة مقتولة في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم جهاد فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان ایک روایت میں آتا ہے فقال ما هذه لتقاتل یہ تو قتال نہیں کرتی تھی جس سے معلوم ہو کہ اگر وہ قتال کرتی ہے یا تدبیر کرتی ہے تو پھر اس کا قتل جائز ہے اس کے بعد جو مسئلہ بیان کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ عذاب اللہ کے ساتھ کوئی عذاب دے سکتا ہے یا نہیں یعنی عذاب بالنار حضرت علی خالد بن ولید کی نزدیک اور ابو بکر صدیق کی نزدیک جائز ہے حضرت عمر ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کی نزدیک مکروہ ہے اور عرنیین کا جو مسئلہ ہوا تھا یا ان کے اعضاء کو کاٹا گیا تھا یا اس کو داغا گیا تھا آگ کے ساتھ یہ بطور قصاص تھا اور قصاص کے طور پر جائز ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نزدیک جائز ہے حضرت علی نے ان لوگوں کو قتل کیا تھا جو ان کی الوہیت کے قائل ہوئے تھے اور ان میں عبداللہ ابن سبا شامل تھا بعض لوگوں نے جیسے مرتضیٰ عسکری طٰہٰ حسین نے اسی شخصیت اور وجود کا انکار کیا ہے لیکن نوبختی میں رجال کشی میں اور جعفر سالم سے نقل کیا ہے اور باطل مجلسی میں بحار الانوار میں
اور دوسرے لوگوں نے اس کو ثابت کیا کہ یہ بالکل ثابت شخصیت نہیں ہے، فرضی شخصیت نہیں ہے. بہرحال حضرت علی نے ان کو قتل کیا تھا، یعنی ان کو جلایا تھا. لا يعذب بعذاب الله إلا الله إلا رب النار. اس کو وہ محمول کرتے ہیں کہ عذاب النار اللہ تبارک و تعالیٰ دے سکتا ہے مناسب ان کے ساتھ، دوسرے لوگوں کے ساتھ مناسب نہیں ہے. اور اگر دوسرے لوگ کر لیں تو اس کی گنجائش ہے باعث کی ہوتی ہے. اور بعض کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ عذاب النار اس طرح دے سکتے ہیں کہ ان کو قتل کریں اور قتل کرنے کے بعد پھر ان کو جلا دیں. اس میں پہلی روایت میں لا يعذب بها الا الله، لا يعذب بها اے بالنار الا الله فإن وجدتموها فاقتلوها. اور دوسری روایت میں بھی یہی ہے، اس کا ترجمہ اور تفصیل بعد میں ان شاء اللہ دے دیں. فکر کریں آج واقعوں میں آتے بتاؤ.